अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपके सामने माहनामा इंसानियत का शुमारा जून 2020 पेश किया जा रहा है। अगर आपको ये शुमारा और इसकी तहरीरें पसंद आएँ तो मेहरबानी फरमाकर इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि अच्छी और मुफीद तहरीरें आप तक बआसानी पहुंचती रहें। इस वक्त जो तहरीर आपके सामने पेश की जा रही है इसका उन्वान है, फिर न कहना हमें ख़बर न हुई। तहरीर मोहम्मद सिराजुद्दीन। मेरी तमाम कवारी बहनों और बेटियों से गुजारिश है कि अगर इनके लिए किसी प्राइमरी स्कूल टीचर का रिश्ता है तो बिला तवक्कुफ़ इनकार कर दीजिए, और अगर ये रिश्ता कबूल करना मजबूरी हो तो मेरी गुजारिश है कि एक बार किसी ऐसी शादीशुदा खातून से ज़रूर मिल लीजिए जिसकी शादी किसी प्राइमरी स्कूल टीचर से हो चुकी हो, और उसके बाद भी ये रिश्ता करना अशद ज़रूरी हो तो अपनी ज़िम्मेदारी पर कीजिए, और बाद में किसी को मत गिला दीजिए कि प्राइमरी स्कूल टीचर से मेरी शादी क्यों कराई गई। अब यकीनन क़ारीन सवाल करेंगे कि आखिर प्राइमरी स्कूल टीचर से ऐसी क्या ख़ता हो गई कि इस बेचारे को शादी जैसे बुनियादी हक़ से महरूम किया जा रहा है। क्या वो इंसान नहीं? क्या वो इस काबिल नहीं कि कोई लड़की बतौर शरीके हयात उसका इंतखाब कर सके? तो अर्ज़ ये है कि ख़ुद प्राइमरी स्कूल टीचर में कोई ख़राबी नहीं, सारा मसला इस रवैये का है जो एक प्राइमरी स्कूल टीचर से रवा रखा जाता है। बीवी, बच्चे, हमसाए, लोग, अफसर, घर वाले, हर माशरे का हर फर्द हर एक फ़र्द की बातों के तीरों निश्तर से घबरा कर प्राइमरी स्कूल टीचर चिल्ला उठता है, या रब, ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए? बेहतर होगा कि बंदा अपनी बहनों और बेटियों पर आश्कार कर दे कि अगर उन्होंने बतौर जीवन साथी किसी प्राइमरी स्कूल टीचर का इंतखाब कर लिया तो उन पर क्या गुजरेगी, आगे उनकी मर्ज़ी। तो मेरी बहनों और बेटियों, आप में से जिस किसी ने पीएसटी से शादी कर ली तो समझ लीजिए कि तमाम उम्र जिहाद के लिए मैदाने कारज़ार में कदम रख दिया। सबसे पहला और बुनियादी मसला मुआशी ज़रूरियात का है कि उम्र भर एक बीवी को अपने पीएसटी शौहर से गिला रहेगा कि घर में फ़लाँ ज़रूरत के लिए पैसे दरकार हैं, पर वो बेचारा उम्र भर अपनी कम तनख्वाह का रोना रोएगा या बढ़ती हुई महंगाई को कोसेगा। नतीजे में बीवी सारी उम्र तशनगी महसूस करेगी। इसकी नासूदा ख्वाहिशात उसके मुंह से कहलवाएंगी कि काश मैंने प्राइमरी स्कूल टीचर से शादी ना की होती। अगर एक बीवी को उसका शौहर ये गुनगुनाता हुआ मिल जाए कि मैं उड्डी उड्डी जावां हवा दे नाल नी, मैं उड्डी उड्डी जावां हवा दे नाल, तो समझ जाइए कि महीने की इब्तदाई तारीख़ी हैं और उसके शौहर को तनख्वाह मिल चुकी है। इसी तरह अगर बीवी महसूस करे कि उसके शौहर की आवाज़ काफ़ी मध्यम है और वो बड़े सोच से ये गुनगुना रहा है, जाएं तो जाएं कहाँ,
سمجھے گا کون یہاں درد بھرے دل کی زبان، جائیں تو جائیں کہاں۔ تو وہ بغیر کوئی سوال کیے یہ سمجھ جائے کہ ابھی مہینے کی 24 یا 25 تاریخ ہے اور شوہر کی پوری تنخواہ ختم ہو چکی ہے۔ اسی طرح بیوی دیکھے کہ اگر اس کا شوہر چہرے پر زمانے بھر کی تھکن لیے نڈھال سا اور برہم مزاج کے ساتھ گھر میں داخل ہوا ہے تو یہ مت سمجھے کہ وہ اسکول میں بڑی جاں فشانی، عرق ریزی، بڑی لگن اور بڑی محنت سے بچوں کو پڑھا کر آیا ہے، بلکہ وہ فوراً سمجھ جائے کہ یقیناً ایک اور غیر تدریسی ڈیوٹی کا عذاب اس کے بیچارے پرائمری اسکول ٹیچر شوہر پر مسلط کر دیا گیا ہوگا۔ جبھی تو اس کی ایسی حالت ہو رہی ہے۔ جی ہاں میری بہنوں اور بیٹیوں، وہ استاد جسے کتابوں، تقریروں اور تحریروں میں بڑی مقدس، قابل احترام، قابل عزت اور معزز ہستی گردانا جاتا ہے، اس کا درجہ کسی منشی یا کلرک سے بھی کم تر ہے۔ کبھی اس استاد کو ایک اجنبی علاقہ دے کر گھر گھر ذلیل ہونے کے لیے بھیجا جاتا ہے کہ وہ ووٹوں کی تصدیق کرے، کبھی مردم شماری تو کبھی خانہ شماری کرائی جاتی ہے۔ اس پر بھی تسلی نہیں ہوتی تو یونیورسل پرائمری ایجوکیشن اور یونیورسل سیکنڈری ایجوکیشن سروے کا عذاب مسلط کر کے گھر گھر بھیجا جاتا ہے۔ اسی طرح الیکشن ڈیوٹی کے طور پر ڈسپلے سینٹر کا انچارج بنا کر صبح 9 بجے تا شام 5 بجے تک بغیر رسیوں کے اسکول میں باندھ دیا جاتا ہے۔ جتنا عرصہ غیر تدریسی ڈیوٹیوں کا عذاب، غیر تدریسی ڈیوٹیوں کا بھوت پرائمری اسکول ٹیچر سے چمٹا رہتا ہے، اس دوران بیوی کوئی مسئلہ اپنے شوہر نامدار کو نہیں بتا سکتی کہ صاحب کا مزاج برہم ہے، بچے باپ سے دور دور ہیں، کہ اگر وہ پیسے مانگیں یا کہیں گھمانے پھرانے کی فرمائش کریں تو وہ کہیں کاٹ کھانے کو نہ دوڑے۔ خاندان میں کوئی تقریب ہے تو صاحب بہادر ڈیوٹی میں مصروف ہونے کے باعث شرکت نہیں کر سکتے۔ مختصر یہ کہ غیر تدریسی ڈیوٹی کے دوران پی ایس ٹی کی سماجی، معاشرتی اور ازدواجی زندگی معطل ہو جاتی ہے۔ ایک پرائمری اسکول ٹیچر 25-30 سالہ طویل سروس کے بعد بھی جی پی فنڈ اور گریجویٹی کی مد میں جو کچھ وصول کرتا ہے، عام طور پر وہ سارا روپیہ اپنا ذاتی مکان بنانے یا بچوں کی شادی میں صرف ہو جاتا ہے، اور بڑھاپے میں ریٹائرمنٹ کے بعد پرائمری اسکول ٹیچر کا یہ خواب کہ وہ اس رقم سے کوئی کاروبار کر کے کچھ خوشحال زندگی گزار پائے گا، محض خواب ہی رہ جاتا ہے۔ معاشرے میں ایک پرائمری اسکول ٹیچر کے مقام کی کیا بات کی جائے؟ جب کوئی خاتون کسی پرائمری اسکول ٹیچر کی بیوی سے پوچھتی ہے کہ اے بہن آپ کے شوہر کیا کام کرتے ہیں، تو وہ پھیکی سی مسکراہٹ اور اعتماد سے خالی لہجے میں جواب دیتی ہے، جی وہ سکول ماسٹر ہیں۔ اچھا تو سکول ماسٹر ہیں؟ جواب معنی خیز انداز میں ملتا ہے، جو یہ بتانے کے لیے کافی ہوتا ہے کہ صاحب بہادر یقیناً اس قابل نہ تھے کہ کوئی اور شاندار سی نوکری ڈھونڈ پاتے، لہٰذا جب کچھ نہ بن سکا تو استاد بن گئے۔ جی ہاں، ہمارے معاشرے میں عام تاثر یہی پایا جاتا ہے کہ پرائمری اسکول ٹیچر وہ ہوتا ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں ناکام ہو کر بالآخر پرائمری استاد بن جاتا ہے۔ اس سوچ کی وجہ سے ایک پرائمری اسکول ٹیچر کے شاندار مقام کا بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے۔
تو میری بہنوں اور بیٹیوں، ایک پرائمری اسکول ٹیچر بارے تمام حقائق ہم نے آپ کے گوش گزار کر دیے ہیں۔ اب آگے آپ کی مرضی ہے کہ ان تمام تلخ حقائق کے بعد بھی آپ پرائمری اسکول ٹیچر کا رشتہ منظور کرتی ہیں یا نہیں۔ ہمارا تو بس نیک نیتی پر مبنی ایک مشورہ تھا، ایک رائے تھی کہ پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی۔ ناظرین، انشاءاللہ نئی تحریر کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔